پیرس انٹرنیشنل ایئر شو کی افتتاحی تقریب، جے ایف 17 تھنڈر طیاروں کی گن گرج، فخرے پاکستان کا مذکور کن فضائی کرتب کا مظاہرہ۔ جی ایف 17 تھنڈر طیاروں نے مسل کلائم، تھنڈر ٹرن، سلو سپیڈ پرفارمنس اور انورٹڈ فلائٹ کا شاندار مظاہرہ کر کے حاضرین پر سحر طاری کر دیا۔ ملٹی رول پاکستانی لڑاکا طیارے کے کرتب دیکھ کر شائقین دم بخود رہ گئے۔ جی ایف 17 کے ہم اثر فرانسیسی ساختہ رافیل طیارے نے بھی ایئر شو میں اپنی پرواز کے جوہر دکھائے۔ دوسری جانب جدید ہتھیاروں سے لیس زمین پر موجود جے ایف 17 تھنڈر طیارے بھی مرکز نگاہ رہے۔ خریداروں اور ایوی ایشن کے ماہرین نے طیارے کا معائنہ کیا اور صلاحیتوں کو سراہا۔